یہی وجہ ہے کہ جناب فاروق اعظم چھولی پھیلا کر عرض کرتے ہیں, اے رفیع کے نبوت, اے رازدار رسالت, اے نبی کے حنیف, اے نبی کے غمخوار و غمگسار, مجھ سے میری تمام نیکیاں لے لو, میرے سارے اعمال لے لو, میرے حسنات, میری خیرات, میرے برکات, میری رحمتیں لے لو اور شب ہجرت کا عمل دے دو. صدر محترم, میں آپ کی وساطت سے آپ کے مریدین سے پوچھتا ہوں, جس ابو بکر کی ایک نیکی کا یہ عظمت ہے, اس عمر بھر کی نیکیوں کا مقام کیا ہوگا؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. آئیے میں بات کو ختم کرنے لگا ہوں, خلاصہ بیان کرنے لگا ہوں. ابو بکر صدیق مصلی رسول پر امام الانبیاء کے حکم سے کھڑے, پانچ راتیں اور پانچ دن برابر سرکار کی حیات ظاہری میں خلیفہ اول جانشین پیغمبر نے سرکار کی موجودگی میں نمازیں پڑھائیں اور مولا کائنات علی مرتضیٰ کا یہ لافانی جملہ کہا, اے ابو بکر, جس کو رسول اللہ ہمارے دین کا امام بنائے اسے ابن ابی طالب خلیفہ کیوں نہ تسلیم کرے؟ وہ ہے زمانہ موترب صدیق, تیری شان کا, صدق کا, اخلاص کا, ایقان کا, ایمان کا, تجھ سے رونق دین نے پائی عرب میں, شام میں, مقتدا ہے تو علی کا, بوزر و سلمان کا. ہر معاملے میں اول, جہاں میرے آقا اول ہیں, ابو بکر ثانی ہیں اور سرکار کے بعد ابو بکر اول, قبول ایمان میں اول, جب ایک قرآن میں اول, آئے ہے وصول برکت میں اول, وصول نعمت میں اول, دخول جنت میں اول, مجاہدہ غار میں اول, مشاہدہ یار میں اول, ارے حسنات میں اول, برکات میں اول, صدقات میں اول, نیکیوں میں اول, ہر معاملے میں اول ہیں. اسی لیے اعلی حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا خان حنفی قادری بریلوی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں, یعنی اس افضل الخلق بعد الرسل, ثانی اثنین ہجرت پہ لاکھوں سلام, سایہ مصطفیٰ, مایہ اصطفیٰ, عز و ناز خلافت پہ لاکھوں سلام. اور یعنی اس افضل الخلق بعد الرسل, ثانی اثنین ہجرت پہ لاکھوں سلام. اللہ اس حاضری کو قبول فرمائے اور خدا کرے کہ بارگاہ خلافت سے ہماری منظوری کا پروانہ مل جائے. صلی علی شان رفیق رسول کی, بعد وفات بھی ہے رفاقت اسی طرح. سبحان اللہ.